वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब से और नदीम अफजल चंद साहब से। जी खोखर साहब, आप ब्रेक पे जाने से पहले कुछ कह रहे थे। वो उस गुफ्तगू के कॉन्टेक्स्ट में मैं ये पॉइंट आउट करना चाह रहा था कि पीपल्स पार्टी का जो तर्ज अमल है वो निस्बतन पिछले महीने डेढ़ में एक बेहतर तर्ज अमल सामने आया है कि जिसमें उन्होंने बिलावल साहब ने तकरीर की गड़ी खुदा बख्श में, और वहाँ पर भी उन्होंने कहा कि डायलॉग होना चाहिए, सियासी जमातों के दरमियान एक नए मीसाक के ऊपर बात होनी चाहिए, और तमाम संजीदा जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, लीडर्स हैं, वो सब ये बात समझ रहे हैं कि इस वक्त हमें इस चीज़ की ज़रूरत पड़ गई है, क्योंकि अंदर से तो कोई भी खुश नहीं है कि जिस तरीके से पार्लियामेंट की स्पेस सीड हो गई है, और अगर 28th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आ जाती है और जो उसके खदोखाल बयान किए जा रहे हैं, तो वो किसी भी सूरत मैं तो नहीं समझता क्या है उसके, जल्दी से बताएं कि नए प्रोविंसेस क्रिएट करना। अब ये एक ऐसी कॉन्वर्सेशन है कि जो एक असेंबली जिसकी अपनी लेजिटिमेसी के ऊपर सवाल हो, वो इतने सेंसिटिव टॉपिक्स को जब छेड़ेगी तो उससे मुल्क में आग भड़कने का तो खदशा है, और पीपल्स पार्टी की हमेशा से इसके ऊपर एक पोजीशन रही है। तो सर ये तो नहीं है मतलब कि ये भी लोग बात करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे दबाव बढ़ता चला जा रहा है, ये उनको बड़े खदशात है कि आगे क्या होने जा रहा है, तो इसलिए वो जरा कोशिश कर रहे हैं कि ऑपोजिशन से ताल्लुकात बेहतर करें। वर्किंग रिलेशनशिप तो हर जमात में होनी चाहिए, और पीपल्स पार्टी हम समझते हैं कि उसमें बनिस्बतन मुस्लिम लीग नून, उनके अंदर ज़्यादा एक दिलचस्पी है इन मामलात को आगे लेकर चलने में। ज़ाहिरी बात है, अब ज़्यादा बताएं ना सर, ये अब दोनों थियरीज हैं सर, बड़ी अच्छी इंटरप्रिटेशन डाली है खोखर साहब ने, बट मैंने तो सुना है कि एस्टैब्लिशमेंट का आप पे प्रेशर बढ़ा है। जो स्पीच है जिसका हवाला मुस्तफा साहब ने दिया है वो यही थी कि अगला 2026 का जो साल है वो रिकन्सिलिएशन का, स्टेबिलिटी का साल होना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि हुकूमत कुछ करें ना उसके लिए। आप लोग सिर्फ गुफ्तगू क्यों करते रहते हैं? एक तरफ मतलब कि उसमें आपको बता देंगे, जब कोई मैच्योर होगी बात बता देंगे। देखें आप अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि कुछ हो रहा है? नहीं, जरूर होना चाहिए। मैं समझता अगर नहीं हो रहा तो होना चाहिए, अगर नहीं हो रहा तो ये हो रहा है कि नहीं हो रहा। सर मुझे मैं चाहतों का मुझे देखिए, हुकूमत और हुकूमत की जिम्मेदारी है कि आप यकीन करें, एक इतना क्राइसिस है ना हमारे मुल्क में, एक दहशतगर्दी के हवाले से, और दूसरा जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, और इकोनॉमिक में जो फूड क्राइसिस है, तो फूड सिक्योरिटी के हवाले से, और फूड सिक्योरिटी में फिर काश्तकार, देखिए हमने सपोर्ट की हुई है, हम उनको बारहा कह भी रहे हैं कि काश्तकार हो या वर्किंग क्लास हो या मजदूर या दुकानदार तो छोटा हो, अगर वो कुछ नहीं कर रहे तो फिर आप भी उतने ही जिम्मेदार हैं। नहीं, हम उतने जिम्मेदार नहीं, एग्जीक्यूटिव सीट पे वो बैठे हैं और उनकी पॉलिसी चल रही है, कैबिनेट उनकी है। नहीं, आप देखिए जिम्मेदारी बनती तो है क्योंकि इन्हीं की वोटों की वजह से हुकूमत कायम है, नंबर एक। नंबर दो, ये बातें इनकी बिल्कुल ठीक है कि इस वक्त जो हमारा ज़रूरी सेक्टर है वो बिल्कुल तबाही, उसकी किसानों की तो बिल्कुल तबाही निकल गई, और जो मिडिल क्लास है, सफ़ेद पोश तबका है, तनख्वाहों में नहीं गुजारा हो पा रहा, सारा टैक्सों का बोझ उन पर डाल दिया गया है। लेकिन फिर हर दफ़ा पीपल्स पार्टी बजट को वोट भी दे देती है। जी, वही तो कह रही हूं ना। लेकिन अभी हमें ये नजर आ रहा है कि जो पब्लिक के अंदर प्रेशर क्रिएट हो गया है इन चीज़ों के ऊपर, जो जवाबात मांगे जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून अगर फॉर्म 47 के ऊपर ही गुजारा करना चाहे तो उनकी सोच तो अलग है, लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए जो एक बहुत रूरल बैकग्राउंड में एक कुव्वत अपनी रखती है, सदर्न पंजाब हो, सिंध हो, तो उनके लिए ये प्रॉब्लम ज़रूर है। और वो फिर इलेक्ट्रेट की जो और वोटरों की ये जो उन बददिली पैदा हो रही है, जो रिएक्शन आ रहा है, वो एटलीस्ट उसके लिए सेंसिटिव हैं। और उस सूरत हाल में अगर एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम होती है कि जिसके अंदर हम लोगों के इश्यूज़ को सामने रख के, हम अगर लार्जर इश्यूज़, जिस तरह नया मीसाक है पीपल्स पार्टी की 2006 में, 2007 में जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, तो हम तो यही समझते हैं कि पीपल्स पार्टी को स्पीयर हेड करनी चाहिए ये कॉन्वर्सेशन। तो वही तो कह रही हूं ना सर। और देखिए चार्टर डेमोक्रेसी की बात की है, देखिए मुस्तफा उसमें मैं थोड़ा सा मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, बड़ा बस भूल जाएगा। आप सर, बात ये है कि असल में ना आप बहुत अच्छी बातें करते हैं, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, वो मुझे ये बताएं कि आप कर क्या रहे हैं उसके लिए, सिवाय ये कि आपने मुख्तारिया की तरह आप नसीहत ये करते चले जा रहे हैं, ए कर लो, ओ कर लो, हेंज कर लो, बट कुछ करो भी तो दिल इनका बड़ा कर रहा है पर डर लग रहा है। देखिए जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन जो है ना, उनकी जो बुनियादी जिम्मेदारी है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को पीटीआई मुका का नाम देती थी, पीटीआई उसके ऊपर तानाजनी करती थी, जिस तरह 18वीं तरमीम के ऊपर करते थे। आज 18वीं तरमीम को तो डिफेंड करने के हक़ में आ गए हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी भी इस तहरीक के जिसका मेरा भाई नायब सदर है, उनको चाहिए कि पीटीआई से कम एक स्टेटमेंट तो दिलवा दें
کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر ہی بات چیت کریں آپ ان اور کی ملاقات کروائیں نا عمران خان صاحب سے. نہیں ملاقات تو ہونی چاہیے, یہ بات تو نہیں غلط ہے. کروائیں نا سر. نہیں میں کون ہوتا ہوں آپ تو یہاں بیٹھ کے جب وزیر اعظم کہے سر آپ زیادہ نصر اللہ کی طرح نا ہمیں بتاتے رہتے ہیں یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے. میں کیبنٹ ممبر تو ہوں نہیں, نہ میں ایگزیکٹو سیٹ پہ, ہم اتحادی ہیں اور میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں. ہم حکومت کو مشورہ ہی دے سکتے ہیں. اچھا آپ کے ذریعے دیں یا پارلیمان کے ذریعے دیں یا اسپیکر صاحب کے ذریعے دیں یا بیٹھ کے دیں یا آپس میں جب پرائیویٹ محفلوں میں بیٹھتے ہیں ساری باتیں قسم سے دل کھول کے کرتے ہیں. وہ باتیں اتنی سخت کرتے ہیں جو ہم میڈیا پہ نہیں کر سکتے. اور یہ آپ عام آدمی کو بھی اندازہ ہے کہ پاکستان میں سٹیبلٹی لانے کے لیے پولیٹیکل فورسز کو ڈائیلاگ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے سر. تو پھر مجھے جو آپ کی باتوں سے سمجھ آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا ہمیں نہیں پتا, بٹ obviously ایک دھڑا ہے اس میں جو گفتگو چاہتا ہے. آپ لوگ گفتگو چاہتے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آپ بھی گفتگو چاہتے ہیں, تو پھر پیچھے تو اب ایک پاکستان مسلم لیگ نواز ہی رہ گئی جو گفتگو. ذمہ داری بھی زیادہ ان کی بنتی ہے, حکومت ان کی ہے, صوبے میں بھی وفاق میں بھی ذمہ داری بھی ان کی بنتی ہے, اور وہ اگر انیشیٹو لیں گے تو بات چیت کامیاب ہوگی. کھوکھر صاحب یہ بتائیں کہ یہ گفتگو کوئی ہو بھی رہی ہے کہ نہیں. وزیر اعظم نے بھی کہا, یہ جو اچکزئی صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ اب اسپیکر وہ معاف کریے گا لیڈر آف دی اپوزیشن بن جائیں گے, تو کہیں نہ کہیں کچھ تو ہوا ہے نا سر. بتائیں کیا ہوا ہے بیہائنڈ دی سینز. بیہائنڈ دی سینز تو مجھے پتا بھی ہو تو میں کیوں بتاؤں. ابھی جس وقت تک چلو یہ لیڈر آف دی اپوزیشن آپ آنے دیں نا, ہو سکتا ہے یہی شروعات ہو جائے. لیڈر آف دی اپوزیشن جو کافی دیکھیں یہ دنیا کی شاید واحد پارلیمان ہوگی. پتا ہے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں نہیں پتا ہے, بتا نہیں رہے. آپ ہمیں بتا نہیں رہے, پتا ہے ان کو. پتا تو اتھارٹی ہو نہیں, ان کو پتا ہے یہ ساری چیزیں بتانا نہیں چاہتے, لیکن مناسب وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر برف پگھل جائے اور اس ملک میں کچھ عوام سکھ کا سانس لیں, اور یہ ہم روز جو لڑائی صرف عوام کی بات کریں, ہم صرف عوام کی ایشوز پہ ہم آگے بڑھیں. اچھا سر, ویسے اب میں بہت لوکل باڈیز الیکشن ہو یا عوام کی مہنگائی, کمر توڑ مہنگائی ہو. اچھا جوکس اسائڈ سر, اگر آپ کی دونوں کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے شاید کچھ بٹ دا پوائنٹ از کہ یہ جو آپ لوگ یہ کیسے نو I'm asking a very serious question. جوکس اسائڈ, اب تک تو ہم ایسی بات کرتے نا. نہیں, ہوپس ہائی ہونی چاہیے, اسپرٹ ہائی ہوگا تو کام آگے چلے گا. میرا سوال سر یہ ہے کہ دیکھیں ایک طرف تو یہ جو ہوتا ہے نا کہ بات چیت چل رہی ہے, اس میں سے کچھ نکل آئے گا, یہ ہم نے 2022 میں بھی ہوتے دیکھا, صحیح, جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا. مسئلہ یہ ہے کہ ڈر جو مجھے یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ یہ جو رولنگ ایلیٹ ہے جس میں ساری پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں, یہ کوئی رستہ نکال لے, بات چیت ہو جائے, اور اس کے بعد جو معیشت ہے, جو لوگوں کے اوپر بوجھ ہے, اس کا کوئی حل نہ نکلے. یہ دو مختلف چیزیں ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ. دیکھیں دو مختلف چیزیں نہیں ہیں میرے خیال میں, اس لیے کہ آپ کا جو اکنامک کرائسس ہے وہ آپ کا جڑا ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ. اگر ہم پولیٹیکل سٹیبلٹی رولز آف دا گیم طے کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کا لامالا اثر جو ہے وہ ایک بزنس انوائرمنٹ پہ پڑنا ہے, بزنس کانفیڈنس پہ پڑنا ہے. پھر دوسری جو چیز ہے کہ ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ اس وقت جو ہمارے ارد گرد کی صورتحال ہے بین الاقوامی طور پر, وہ ایک پریشر کریٹ کر رہی ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر کی جو فالٹ لائنز ہیں, جو ملک کے اندر کا جو کرائسس ہے, اس کو اس حد تک سبڈیو کریں کہ جس کے نتیجے میں کوئی اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے. ابھی آپ دیکھیے ایران کے اندر کیا ہو رہا ہے, وینزویلا میں کیا ہوا. ہم ایک ایسی دنیا کی جانب لوٹ گئے ہیں کہ جس دنیا کے اندر اب ملکوں کو جو سروائیول ہے وہ صرف اسی صورت میں ممکن ہو پائے گا کہ جن ممالک کے اندر کوئی کمزوری نہیں ہے, جن ممالک کے پاس اپنا دفاع کرنے کی کچھ اہلیت ہے, ورنہ تو باقی اب یہ ایک ہابسین دنیا ہے کہ جس میں سروائیول آف دا فٹسٹ رہے گا. چاند صاحب یہی سوال آپ سے, بکوز دیکھیں ذرا تھوڑا وہی, کیونکہ آپ نے معیشت کی بات کی, آپ نے کسان کی بات کی, کہ بھائی پھر اکنامک پالیسی بھی تبدیل ہونی پڑے گی. مطلب کہ اگر اکنامک عوام کو فائدہ نہیں ہوتا تو ہم سارے بھی سیاستدان بیٹھ جائیں تو کوئی فائدہ نہیں جی, تو یہ لیکن میں سمجھتا ہوں جو مصطفیٰ نے بات کی ہے نا کہ اسٹیبلٹی, پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی تو آپ کا اوورسیز بھی مطمئن ہوگا, آپ کے ملک میں پیسہ بھی آئے گا, آپ کا ملک کے اندر ایک پینک جو ہے وہ ختم ہو جائے گی, اور آپ کا جو لوگوں کے اندر کوئی سکون کو, صرف پھر پرائرٹی حکومت کی بھی یہی ہوگی کہ ہم نے کاشتکار کو کیسے سنبھالنا ہے, ہم نے فلڈ افیکٹڈ ایریاز کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, ہم نے ملک کے کاروباری طبقے کو اپنے بند ٹیکسٹائل ملیں کیسی چلانی ہے.
جب پرائرٹی یہ ہوگی نا، ہر وقت اسمبلی میں ڈیبیٹ یہ ہوگی، میڈیا پہ ٹاکس یہ ہوں گی، تو پھر یقین جانیے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر پھر بتائیں آپ تھوڑی سی، کیونکہ وقت کم رہ گیا، کہ 2-3 بڑے اہم ایشوز ہیں. لگ رہا ہے آپ کو کہ اکانومی کی جو ٹیم ہے حکومت کی، اس میں کوئی تبدیلی آئے گی؟ خبریں تو بہت گرم ہیں سر، آپ دونوں سے پوچھوں گی یہ سوال میں. دیکھیں میکرو لیول پر کچھ انڈیکیٹرز بہتر تو ضرور ہوئے ہیں، لیکن اس سے کوئی ڈیویڈنڈ عام آدمی تک نہیں پہنچ پایا. بزنس انوائرمنٹ پاکستان میں ہو، ایک عام آدمی کے پرسپیکٹو سے آپ دیکھ لیں، آپ بڑے سیکٹرز لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ باقی ڈیٹا بے روزگاری کی ڈیٹا اٹھا کر دیکھ لیں، گروتھ کے نمبرز دیکھ لیں، پاپولیشن کا بڑھنا دیکھ لیں، ریفارمز دیکھ لیں، تو یہ کچھ ہو نہیں پا رہا کہ جس سے ہم واپس گروتھ کی جانب جا سکیں. اور ایک آپ کی اکانومی کو، جتنے سائز کا آپ ملک ہیں، آپ کو ایک مخصوص نمبر تک پرفارم کرنا ہے تاکہ آپ کی اکانومی اتنے جابز جنریٹ کر سکے، اتنی اکنامک ایکٹیویٹی ہو کہ لوگ کو اپنا گزارا کر سکیں، آپ ٹیکسیشن میں کمی لے کے آ سکیں. وہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ حکومت سے نہیں ہو پا رہا، اور وہ اس لیے نہیں ہو پا رہا کہ ان کی ایک تو بنیادی جو چیز ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو آنسریبل نہیں ہے. لوگوں کو آنسریبل، آپ کے خیال میں اکانومی کی ٹیم کا کوئی مسئلہ نہیں، ایک گورنمنٹ کے اندر جنرلی جہاں پر وزراء یہ کہتے ہوں کہ یار کہ ہم تو اگلی دفعہ بھی 47 پر آ جائیں گے، تو ہمیں کیا پرواہ ہے. تو یہ ایک بنیادی ایک پرابلم جو ہے. ہولڈ آن ٹو دس تھاٹ بیکاز آئی ایم گوئنگ ٹو کم بیک ٹو اٹ. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.